اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی شہباز شریف کی مشکلات میں اضافہ، نیب کا ایل ڈبلیو ایم سی اور آمدن سے زائد اثاثے کیس میں بڑا اقدام، انویسٹیگیشن ٹیم کا کل شہباز شریف کے گھر جانے کا فیصلہ، تحقیقات کے لیے سوال نامہ بھی تیار۔ ذرائع کے مطابق شہباز شریف کو نیب ٹیم کی آمد سے متعلق آگاہ کر دیا گیا۔ باکمال لوگوں کی لاجواب سروس، مسافر کم آرڈر زیادہ، کھانا ضائع، پی آئی اے کو 10,65,00,000 روپے کا نقصان، آڈٹ رپورٹ میں انکشاف۔ سال 2013 سے 2015 کے درمیان 15,00,000 مسافروں نے سفر کیا مگر کھانا 20,00,000 سے زائد کے لیے منگوایا گیا، تاحال آڈٹ رپورٹ موصول نہیں ہوئی، جب رپورٹ ملے گی تو دوبارہ آڈٹ کروائیں گے، ترجمان پی آئی اے کا موقف۔ ایل ڈی اے کی ذاتی جائیدادوں کو تحفظ دینے کا معاملہ، فائنانس اینڈ ٹریڈ سینٹر کو قبضہ مافیا سے بچانے کے لیے منصوبہ تیار، فائنانس اینڈ ٹریڈ سینٹر جوہر ٹاؤن کی تمام اراضی پر باؤنڈری وال بنانے کا فیصلہ، ایل ڈی اے نے باؤنڈری وال کی تعمیر کے لیے کوالیفائڈ فرموں سے ٹینڈرز طلب کر لیے، ٹریڈ سینٹر کے اندر ایل ڈی اے کے نام اراضی پر خاردار تاریں لگا کر محفوظ بنانے کی بھی منظوری۔ سیکٹریٹ چوک میں ماں بچہ پروگرام کے ملازمین کا دھرنا، لوئر مال، چوبرجی، جین مندر، سرکلر روڈ، مال روڈ اور ملحقہ علاقوں میں ٹرافک کا شدید دباؤ، گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں، منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہونے لگا، شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ پنجاب کابینہ کا منسوخ ہونے والا اجلاس کل طلب، ذرائع کے مطابق اجلاس میں سابق حکومت کی سستی روٹی اسکیم کو ختم کرنے کی منظوری لی جائے گی، بہاولپور میں میٹرو بس اور سپیڈو بس کے منصوبوں کی بھی منظوری لی جائے گی۔ مہنگائی کا بوجھ تعلیم پر بھی پڑ گیا، درسی کتابیں 35% تک مہنگی کرنے کا فیصلہ، ٹیکسٹ بک بورڈ نے پنجاب حکومت سے 1.5 ارب روپے سے زائد کی ڈیمانڈ کر دی، ٹینڈرز میں کتب کے نرخ ٹیکسٹ بک بورڈ کی توقع سے زائد، دوبارہ ٹینڈرز دینے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ اسسٹنٹ ایجوکیشن افسران کے لیے بری خبر، آڈیٹر جنرل نے اسسٹنٹ ایجوکیشن افسران کا ماہانہ 25,000 روپے الاؤنس بند کر دیا، اے جی آفس نے الاؤنس طے کرنے کے طریقہ کار پر اعتراضات لگا دیے۔ میشا شفیع کے خلاف علی ظفر کے حد تک عزت کے دعوے کی سماعت، فریقین کے وکلا کی رضامندی پر سماعت ملتوی کرنے کا حکم، میشا شفیع کے گواہان 10 اکتوبر کو دوبارہ طلب، علی ظفر نے میشا شفیع کے خلاف 100 کروڑ روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کر رکھا ہے۔